तमाम लोगों को उर्दू घर की आज की नशिस्त में खुशामदीद। आज जो हमारी नशिस्त का मौजू है वो नरक है, नरक नशिस्त है। यानी आप जिस मौजू पे चाहे बात कर सकते हैं, नसर हो कि शायरी हो। आज हमारी सदर महफिल हैं मोहतरमा रूही खान साहिबा। तो जिस तरतीब से लोग हमारे साथ आज जुड़े हैं उसी तरतीब से मैं उन्हें दावत खिताब भी दूंगा। सबसे पहले रूही बहन, आपकी इजाज़त से मैं शाह आलम सिद्दीकी साहब से गुजारिश करूंगा, उनको सुनना चाहेंगे। जी बहुत शुक्रिया। मैं तो वही गज़ल सुनाऊंगा, अपनी एक नई ताज़ा गज़ल है, अगर इजाज़त हो। जरूर। तो जनाब मोहतरमा, आपकी इजाज़त से जी बिल्कुल, जरूर। तेरे दिल में ठिकाना मिल गया है, तेरे दिल में ठिकाना मिल गया है, समझता हूँ खजाना मिल गया है। वाह। तेरे दिल में ठिकाना मिल गया है, समझता हूँ खजाना मिल गया है। थी रंजिश दरमियां बस एक जरा सी, थी रंजिश दरमियां बस एक जरा सी, जमाने को फसाना मिल गया है। वाह, बहुत अच्छा, वाह, खूब, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। मेरी किस्मत में ही तन्हाइयां हैं, मेरी किस्मत में ही तन्हाइयां हैं, तुम्हें सारा जमाना मिल गया है। बहुत अच्छा। कोई है रोज और शब इशरत कदे में, कोई है रोज और शब इशरत कदे में, किसी को ताजियाना मिल गया है। वाह वाह, ये आजकल के दौर सही आपके शुक्रिया। कोई है रोज और शब इशरत कदे में, किसी को ताजियाना मिल गया है। कटेगी गुफ्तगू में रात सारी, कटेगी गुफ्तगू में रात सारी, कोई साथी पुराना मिल गया है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इसको इसके हकीकी में भी ले सकते हैं ये। जी बिल्कुल ले सकते हैं। कटेगी गुफ्तगू में रात सारी, कोई साथी पुराना मिल गया है। तेरी जुल्फों के लहराने से मुझको, तेरी जुल्फों के लहराने से मुझको, तखय्युल शायराना मिल गया है। वाह वाह वाह। तेरी जुल्फों के लहराने से मुझको, तखय्युल शायराना मिल गया है। शायराना मिल जी। तुम्हारी याद और ये बूंदा बांदी, अच्छा। तुम्हारी याद और ये, तुम्हारी याद और ये बूंदा बांदी, असर मैं का बहाना मिल गया है। वाह वाह। शौक नहीं रखता हूँ लेकिन मजे ले लेता हूँ पढ़ पढ़ के। बूंदा बांदी असर मैं का बहाना मिल गया है। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। आपकी किताब में आजकल पढ़ रहा हूँ शाह आलम साहब, बहुत अच्छी किताब है। बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो शाह साहब के बाद मैं अब गुजारिश करूंगा हसन जैदी साहब से। ये भी काफी अरसे बाद आए हैं, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है इन्होंने। और हसन भाई हमें क्या सुनाएंगे आज? बस मैं क्या सुना सकता हूँ, मेरे ख्याल में आज सामने बन के सुनता हूँ। हसन भाई, आज आपने दो अदबी महफिलें अटेंड की हैं, हमें जरा लोगों को बताइए कि दो कौन सी महफिलें थी, कौन से इदारे थे, उसमें क्या दिलचस्प वाकयात हुए? एक तो हमारी एक तंजीम है यहाँ पर, महफिल अनाथ पाकिस्तान, जिसका मैं वाइस प्रेसिडेंट भी हूँ। तो उसकी जो मुशायरे हैं वो पिछले 30 साल से मुसलसल हर माह मुनक्किद हो रहे हैं, और कभी उसमें उस तसलसल में कभी कोई रुकावट नहीं आई। ऐसा नहीं हुआ कि किसी महीने मुशायरा ना हुआ हो। तो एक तो ये सबसे बड़ी तंजीम है इस्लामाबाद की। अब इसकी शाखें लाहौर और यहाँ वाह कैंट और टेक्सला में भी बन चुकी है, तो वो भी मुशायरे नातिया मुशायरे करवाते हैं। दूसरा हल्का हमारा यहाँ पर है ये कारवान अदब, जिसकी बुनियाद हमने 10-15 साल पहले रखी थी अपने घर से। तो इसमें ये था कि हर महीने तकरीबन हम ये तकरीब किया करते थे, जिसमें तीनों चीज़ें पेश की जाती थी, यानी शायरी भी और अफसाना भी और गज़ल भी और
جو کچھ بھی کوئی سنانا چاہے اس میں، اور اس میں یہ تھا کہ اس تنظیم کا کوئی صدر یا سیکرٹری جنرل نہیں تھا، تو اور نہ یہ تھا کہ یہاں پر، تو آہستہ آہستہ ہمارا یہ کارواں بڑھتا گیا اور کافی لوگ اس میں شامل ہو گئے. اور اس کے بعد جب میں یہاں سے ڈسٹرب یعنی چلا گیا تقریباً پاکستان سے، تو ہماری جو بڑی اچھی افسانہ نگار ہیں نعیم فاطمہ علوی، انہوں نے یہ اس کو فروغ دیا، اور ابھی تک وہ ان کا سلسلہ جاری ہے. تو آج بھی ان کے گھر مناظرہ تھا، اور جس میں کافی لوگ شریک ہوئے جو نامور قسم کے افسانہ نگار ہیں اسلام آباد کے، اور بہت اچھی کامیاب محفل رہی. تو یہ تھا سارا سلسلہ. جو اسلام آباد میں کافی ادبی تنظیمیں ہیں، زاویہ ہے، اور یہ اکیڈمی آف لیٹرز ہے، اور نیشنل بک فاؤنڈیشن بھی ادبی محافل کا انعقاد اب کرتی ہے. تو اس طرح سے اسلام آباد کافی حد تک ادبی سرگرمیوں کا مرکز بن چکا ہے، اور جس میں لوگ شریک ہوتے ہیں. جی تو آپ فرما رہے کہ آپ کا ہے ٹیکسلا میں بھی، لاہور میں بھی ہے کوئی اس کی برانچ؟ نہیں، وہ وہاں پر جو شعراء حضرات ہیں انہوں نے ہماری اس محفل نعت کی شاخ بنا لی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی یہاں ہر ماہ آپ ہی کی تنظیم کی ایکسٹینشن کے طور پر وہ مشاعرے منعقد کرتے ہیں وہاں محفل نعت کی بنی ہے. باقی ادبی تنظیمیں جو یہاں ہیں اسلام آباد میں، وہ تو اپنی جگہ قائم ہے. صرف محفل نعت کا میں بتا رہا تھا کہ وہ اتنی مقبول ہوئی ہے کہ وہاں لاہور میں اور کراچی میں اور یہاں سب جگہ انہوں نے یہ نعتیہ شاعری کا سلسلہ شروع کیا ہوا. اس میں ہمارا ایک سالانہ مشاعرہ ہوتا ہے جس میں ہم ایک ردیف دیا کرتے ہیں. اس ردیف پہ سارے پاکستان میں لوگ نعتیں لکھ کر پیش کرتے ہیں، اور وہ یہاں پر میری میزبانی میں وہ مشاعرہ ہوتا ہے. اس دفعہ بھی ہوا تھا یہاں. تو اس طرح سے یہ سلسلہ جاری ہے. باقی تو کوئی ایسی خاص بات نہیں. آپ کہیں تو کوئی غزل یا نعت پیش کر سکتا ہوں میں. ضرور کریں. حسن بھائی، آپ نے ابھی تک دو باتیں بڑی دلچسپ کہی ہیں. آپ نے ایک تو یہ کہا کہ آپ نے مناظرے کا ذکر کیا. ہم نے مناظرے کا سلسلہ یہاں پہ بھی شروع کیا ہے، اپنے اردو گھر میں بھی پہلے ایک مناظرہ ہو چکا ہے ہمارا. تو ہم خود جانا چاہ رہے تھے کہ مناظرے کی محفلیں کیسی ہوتی ہیں اور جگہ کیسے منعقد کرتے ہیں، کہ میں نے زندگی میں آج تک کوئی کسی مناظرے میں شرکت نہیں کی ہے. تو اب ایک مناظرے کا آپ نے ذکر کیا کہ وہاں باقاعدگی سے ہوتا ہے، ایک بہت اچھی خبر ہے. اور دوسری جو بات آپ نے کہی کہ ردیف دے کر اس پہ اپنا مشاعرہ کیا، وہ تو مشاعرہ ہوتا ہے ردیف دے کر. لیکن اب اس نے آپ نے نہ اس نے زمین دی، آپ نے نہ اس میں قافیہ دیا، آپ نے صرف جو ہے صرف اپنے ردیف دے دیا. بہت دلچسپ بات، بہت دلچسپ بات. اس پر وہ جس قافیے اور جس بہر چاہے نعتیں لکھ سکتے ہیں. تو یہ دو باتیں آپ کی بہت پیاری، بہت ہی دلچسپ تھی. جی جی. تو دوسرے شہروں سے آپ شرکا آتے ہیں؟ جی وہ وہاں پر کراچی سے بھی یہاں پر ہمارے یہاں لوگ آتے ہیں ہر سال. 4-5 لوگ جن کو میں یہاں جن کے ٹھہرنے کا بھی بندوبست کرتا ہوں، اور وہاں سے سندھ سے بھی آتے ہیں. تو یہاں اکیڈمی آف لیٹرز کا گیسٹ ہاؤس میں ہم ان کو ٹھہراتے ہیں، اور بڑا شاندار مشاعرہ ہوتا ہے ہر سال سالانہ میری میزبانی میں یہاں پر. اب جب میں نہیں بھی ہوتا پھر بھی میں اس کے جو اخراجات ہیں وہ میں ہی برداشت کرتا ہوں. ماشاءاللہ. تو آپ کہہ رہے ہو ہر سال تو کوئی اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے؟ ہاں، اس میں اپریل کا مہینہ ہوتا ہے. اپریل کا مہینہ. اچھا جی. اب وہ کووڈ کی وجہ سے ذرا یہ مشاعرے تھوڑے ڈیلے ہو گئے اس دفعہ. جب میں آیا ہوں یہاں پر اسلام آباد سپٹمبر میں، تو وہ ہم نے اکتوبر میں کیا تھا یہاں پر وہ سالانہ مشاعرہ. ماشاءاللہ. اب اگلے سال کیونکہ اپریل میں رمضان ہے تو وہ مئی میں ہوگا انشاءاللہ. اوکے. مارچ میں نہیں ہوگا؟ اپریل میں نہیں ہوگا، مئی آفٹر رمضان ہوگا. اچھا. not before Ramadan I meant.
नहीं, बिफोर रमजान मुश्किल है। अभी हमने लोगों को वो रदीफ भिजवानी है, वो फिर उस पर नाते लिखेंगे, फिर वो सारा सिलसिला होगा। जी तो ऐसा करेंगे, हम पैरेलल कर लेंगे, जब आप उधर रदीफ भिजवाएंगे तो हम भी जी, जी। इधर पैरेलल इसी तरह का मुशायरा हम भी कर देंगे हाँ बिल्कुल उर्दू कर घर के लिए। आप रदीफ उधर भेजिए और वहां पे जो शायरों का सेट अपना काम करेगा, हम लोग यहाँ पे उसे हाँ, रदीफ के मुशायरे। वो एक रदीफों की लिस्ट होती है, आप जो रदीफ चाहें उसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, अब ऐसे ही करिए तो बहुत अच्छे आइडियाज दे रहे हैं आप। तो इस जी, तरह हमारी जो ना एक तरह का उसके अवसर मिल जाएंगे हम लोग। बिल्कुल बिल्कुल सही है। अब आप अपनी एक ब्रांच यहाँ उर्दू घर में भी मेरे ख्याल में खोल रहे हैं। सही है। चलिए महमद हसन भाई, हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं अभी। आमिर सलेमान भाई, आप तीसरे नंबर पर आए थे हमारे साथ, आज शरीक हुए थे, अगर आप हमसे कुछ बात करना चाहते हैं। नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक्चुअली एक नज़म सुनाना चाहता हूँ। हमारे जरूर दोस्त हैं, बड़े अच्छे शायर हैं। नज़म तो नहीं, गजल है, राना सईद दोशी की, पाकिस्तान। तो मेरे फेसबुक के दोस्त भी हैं, वैसे मेरी उनसे वैसे गुफ्तगू हो चुकी है टेलीफोन के ऊपर, और कुछ हालात हाजरा के ऊपर है। तो मेरा ख्याल है कि ये उर्दू घर के असूल वायलेट नहीं करेगी, मगर मैं फिर भी अगर कुछ बात आपको लगे तो मैं माजरत चाहता हूँ। ठाठ बाट आन बान मजहब की, ठाठ बाट आन बान मजहब की, चल रही है दुकान मजहब की। सारे जिन आमिलों के कब्जे में, जिनके कब्जे में जान मजहब की। इंतकाम इस तरह बनामे जहाद, इंतकाम इस तरह बनामे जहाद, तीर अपने कुमान मजहब की। क्या बिगाड़ेगा कोई उसका जिसे हो मुयस्सर मचान मजहब की। मीठ चढ़ता है कम नसब कमजोर, ऐसी बढ़ती है शान मजहब की। तो ये खूबसूरत राना सईद ने लिखा है। इसके अंदर कई चीजें हैं जो आप महसूस करते हैं, रदीफ और काफिया। इसका रदीफ जो है क्योंकि मजहब है, मगर किसी क्योंकि खास मजहब नहीं, मगर कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि हमें आंखें खोल के सोचना चाहिए कि हम अपनी सोसाइटी में, डैलस के अंदर इन सब चीज़ों को वॉच करें, क्योंकि ये एक बहुत ही कॉमन चीज़ है जो कि हो जाती है कई दफ़ा सोसाइटीज़ के अंदर, और पता ही नहीं चलता है कि रविश शुरू हो जाती है। जी बिल्कुल, मजहब से above भी ओके, it's all the discrimination and all, it comes underneath, right? हाँ, नहीं, और मैं जिस तरह थोड़ा सा तनकीद भी करता हूँ इस चीज़ के ऊपर कि जिस तरह इस तरह ही होता है जब जीनी को आउट ऑफ बॉटल लेके आते हैं। जिस तरह वो जो कश्मीर डे में मूडी आया था, तो उस तरह बंदे चाहिए थे, हॉट बॉडीज ह्यूस्टन के अंदर। तो क्या किया कि मस्जिदों के बसें खड़ी कर दी। तो क्योंकि लोग जरा ज्यादा जज्बाती होते हैं, तो वो उन बसों पर चढ़ गए, तो वो ह्यूस्टन ले गए। तो इसी तरह आप विदाउट रियल यू टेक द जीनी आउट ऑफ द बॉक्स। और एक पूरा, तो मजहब को किसी भी लेवल पे एक्सप्लॉइट नहीं करना चाहिए, हर लेवल पे। इवन इफ कि उसमें कश्मीर का सपोर्ट भी हो रही हो, तब भी मजहब को इस तरह नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि फिर उसके बाद आप को फिर पता नहीं होता है इसको आपने अब छोड़ना क्या है। तो इस तरह पाकिस्तान के अंदर भी होता है। तो मैंने सोचा कि इंतकाम अपना बनाम इस तरह बनामे जहाद, तीर अपने कुमान मजहब की। तो ये चीजें जो हैं ये हम सबको हर रिलीजन पे अप्लाई होती हैं, और ये हमें चाहिए। तो मेरी बस यही छोटी सी गुजारिश है कि हम बिल्कुल उसी हिसाब से देखें। तो बहुत, और उसके बाद शेख एजाज साहब के साथ हम सुनने की गुफ्तगू मैं भी सुनने का मुश्ताक हूँ। और फिर बहुत बहुत खुशी शाह आलम भाई को कि उन किताब की उनकी हुई। मेरा एक्चुअली ख्याल था कि हम उनकी वीडियो ज़रूर देख लूँगा, मगर क्योंकि वो नसीब नहीं हुई। अब आबिश का भी मुझे फ़ोन आया, उसने भी गिला किया, और तो मगर ये कि अब जो भी है हमारी अपनी मजबूरी है। मगर ये कि उसने काफ़ी ज़्यादा इसको मैच्योरली हैंडल किया, ये नहीं कि दूसरा का जीना हराम कर दे उसका मैसेज, बल्कि मेरे पास है, वो सुनने वाला है। तो मेरे तुम्हारी चीज़ों की
तो जो कि अच्छा है, इसी तरह दूसरे की बाउंड्रीज को रिस्पेक्ट करना। तो बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया आमिर भाई, आपको किताब अच्छी लग रही है। हाँ, मगर मुझे खुशी होती है कि मैं पूरी वो वीडियो देख सकता है। मुझे बड़ा जी अफसोस हुआ। बिल्कुल, मुझे खुद इतना अफसोस, ज़ाहिर मेरी जिंदगी का पहला वो था, ऐसा था। पहले तो किताब की कवर हो चुकी है, लेकिन वो शायरी किताब की पहली थी, तो मुझे खुद, मैं बहुत ही अजीब सा फील करता हूँ। अब क्या किया जा सकता है। माशाल्लाह। आमिर भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अब हम सब मुश्ताक हैं, जिस तरह आमिर भाई ने कहा, शेख इजाज साहब हमसे इंतहाई अहम मौजू पे बात करना चाहते हैं। शेख इजाज साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मेरा जो इस वक्त मैं जो कहना चाह रहा हूँ आप लोगों से, ये मेरे ख्याल में खासकर हम लोगों से इंसानी ताल्लुक के ऊपर बात करना चाह रहा हूँ कि जो कुछ मेरे भाई के साथ हुआ है, इंशाअल्लाह अगर आप लोग इसको फॉलो करें, क्योंकि जब आप कुछ कुदरती क्या कहते हैं वायलेशन आप करते हैं या आप खूनी रिश्ते की वायलेशन करते हैं, तो उसका खमियाजा आपको भुगतना पड़ता है। तो मैं ये कहना चाह रहा था कि ताल्लुक और रिश्ते दो तरह के होते हैं। एक हम बनाते हैं खुद और एक अल्लाह बनाता है। जैसे खूनी रिश्ते, हमेशा याद रखिए कि खूनी रिश्ते दूसरे बने हुए रिश्तों से ज्यादा उनकी वक़्त होती है, उसका ख्याल हमें रखना है। अब रह जाता है कि जो सबसे अहम रिश्ता जो हम बनाते हैं वो मियाँ बीवी का है। मेरा तजुर्बा ये कहता है, या मेरा ये तजुर्बा है कि अगर आप बीवी के रिश्तेदारों की इज्जत नहीं करते तो ये वायलेशन है। इसी तरह अगर और शौहर और बीवी शौहर के खूनी रिश्तों की कदर नहीं करती, इज्जत नहीं करती, तो वो भी वायलेशन है। तो ये सारी कहानी ये है कि एक सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बीवी और शौहर का जो रिश्ता है वो उससे बढ़ना नहीं चाहिए, ना नीचे हो ना बढ़ना, जो मुकर्रर है उस पर रहना चाहिए। हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी है कि जी रिश्तों को कैसे निभाना है, और अगर हम इन चीज़ों को सामने रख के निभाएं तो इंशाल्लाह कभी कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। अब ये भाई की मैं बात कर रहा हूँ, ये हम 8 बहन भाइयों में सबसे छोटा था, और अब आखिरी था, ये सब तो हमारे चले गए थे ये। तो अब खैर जनाब वो ये हुआ कि 3 दिन पहले मेरी बात हुई, उसके बाद अचानक आप यकीन करें अच्छे भले थे, तो तीसरे दिन मालूम ये हुआ कि एक रात पहले, फौत होने से एक रात पहले उनका ब्लड प्रेशर शूट अप कर गया। हालांकि उनका रेगुलर कोई भी उनको ब्लड प्रेशर की जरा सी भी तकलीफ नहीं थी, कोई और टेस्ट उनके सब होते, सिर्फ मोटापा था, सिर्फ ये था कि वो वजन अपना कम कर लेते, तो डॉक्टर कहता था यू विल बी ऑलराइट। तो लेकिन दूसरे रात को उन्होंने ब्लड प्रेशर की दवाई दी, बेगम साहबा, बस दोनों थे, बेगम और भाई थे, तो वो सो गए। दूसरे दिन सुबह उठे हैं तो उनको कोई तकलीफ हुई, फिर और कोई अजीब सी तबीयत हो गई और वो बुड़बुड़ाने लगे, मतलब उनका जहन माउफ हो गया। तो ये किसी को नहीं पता। बेगम साहबा ने अपने भाई को बुलाया, ऊपर था, वो लेके हॉस्पिटल गए, तो वहाँ या 3-4 घंटे के बाद उनकी डेथ की खबर आ गई। अब जो ये सारी चीजें, जो एक हमारा भतीजा है वो अपने उसकी ड्रग अपनी बनाता है, बेचता का अच्छा है, वो उसको बड़े डॉक्टरों से, और वैसे भी शुद्ध बुद्ध, उसने कहा कि ऐसा हो नहीं सकता कि अचानक वो चले जाए, इसमें जरूर कोई बात है। बहरहाल वो फौत हो गए, ये हो सवाल। तो बहरहाल ये मेरी स्टोरी है। मेरा जो सब आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि जो रिश्ते हैं ना उनको उस मुकाम पे रखिए, उसकी वायलेशन मत कीजिए। इंशाअल्लाह जो वायलेशन नहीं करेगा सारी जिंदगी खुश रहेगा। ये मेरा तो यही मैं कहना चाह रहा था आपसे। तो अब मैं गुजारिश करूंगा मोहतरमा सूफिया जमीर साहिबा से। सूफिया जमीर, आप हमें कुछ सुनाइए। अस्सलाम वालेकुम। तो मैं सबसे पहले तो रूही बहन को देख के बहुत खुशी हुई, उन्हें बहुत दिनों बाद देखा। मैं अक्सर उनके बारे में पूछती थी कि कहाँ हैं, और हसन जली साहब के मशवरे बहुत अच्छे थे। जी रूही साहब, आप कुछ कहना चाह रही हैं? मैंने कहा शुक्रिया याद करने का। आई हैड अ ग्रेट टाइम इन अल्हम्दुलिल्लाह। I want to share also, inshallah. So go ahead.
اور آئی ہوپ کہ صالحہ بہن بھی دوبارہ واپس آئیں گی. آپ دونوں کے دم سے رونق تھی آپ لوگ بالکل, اور آج ہم عشرت بہن کو مس کر رہے ہیں آئی تھنک. تو یہ ہماری بہنیں ماشاء اللہ اردو گھر کی رونق خواتین سے ہے. تو اور تلمیز بہن بھی, اور سسٹر نرگس اور فخر النساء صاحبہ. لیکن آج ماشاء اللہ کورم میں حضرات ہیں. تو بہت شاہ صاحب کا کلام بھی بہت پسند آیا, میں بیچ میں واہ واہ نہیں کرتی, اور اجاز صاحب کا پوائنٹ بہت اچھا تھا. اینڈ آئی ہوپ یور فیملی فائنڈز اے کلوزر اینڈ اے رائٹ سولوشن. اور آئی ول ناٹ اسٹینڈ لانگ, میں زیادہ انتظار نہیں کرواؤں گی آپ کو. اور عامر صاحب نے جو غزل پڑھی, ڈاکٹر عامر, بہت ہی اچھی تھی, اور اس پہ بہت بات ہو سکتی ہے. لیکن میں جو ہوں تھوڑا اگر موڈ بدلوں گی یہاں پر, اور کوئی ایک میرا نہیں ایک ہلکا پھلکا آرٹیکل ہے وہ میں نے انتخاب کیا ہے پڑھنے کے لیے. تو آئی ہوپ کہ یہ بری بات نہیں ہوگی کہ میں جو ہوں ٹریک بالکل چینج کر رہی ہوں. لیکن یہ دھنک نشست ہے تو اس میں مختلف رنگ ہیں, تو اگر ایک رنگ جو ہے وہ کچھ گہرا ہے اور ڈارک ہے, تو ایک رنگ ہلکا بھی ہو سکتا ہے اور اچھا خوشگوار بھی ہو سکتا ہے. تو یہ جو مضمون میں نے انتخاب کیا ہے یہ کرنل محمد خان نے لکھا ہے. انہوں نے یہ ایکچولی ترجمہ کیا ہے. اور کرنل محمد خان کا یہاں کم ہی ذکر ہوتا ہے. زیادہ تر ہم شعراء کے بارے میں بات کرتے ہیں. یوسفی صاحب کے بارے میں میں نے ایک پروگرام زبردستی کروایا تھا. اس کے بعد شفیق الرحمان بھی میرے بہت پسندیدہ مصنف ہیں, اور کرنل محمد خان بھی. تو ان کی کتاب میں بسلامت روی, بجنگ آمد اور بزم آرائیاں میری بہت پسندیدہ کتاب ہے. بزم آرائیاں مجھے خاص طور پہ بہت پسند ہے. لیکن یہ مضمون جو میں نے لیا ہے یہ ایک کتاب ہے جس میں انہوں نے ترجمہ کیا ہے مختلف مضامین سے. تو کرنل محمد خان ایک رسالہ, ایک جریدہ بھی نکالتے تھے ضمیر جعفری کے ساتھ مل کے, اور وہ اس کا نام تھا اردو پنچ. تو اس میں یہ مضامین شائع ہوتے تھے. تو اس سے یہ مضمون لیا گیا ہے, اور اس میں وہ عموماً ریفرنس بھی دیتے تھے کہ یہ کہاں سے انہوں نے ترجمہ کیا ہے. اس مضمون کا ریفرنس نہیں ہے, لیکن یہ مضمون مجھے لگا کافی لوگوں کو ریلیٹیبل لگے گا, تو اس لیے میں نے اس کا انتخاب کیا ہے. اور یہ مضمون بڑا ہلکا پھلکا سا, اور اتنا لمبا بھی نہیں ہے, طویل بھی نہیں ہے. تو میرے پاس آئی ایم سوری کہ اس کا ریفرنس نہیں ہے کہ انہوں نے یہ ترجمہ کہاں سے کیا ہے. باقی مضامین کے ریفرنس ہیں کہ انہوں نے اسٹیفن لیکاک سے اور پی ٹی ووڈ ہاؤس سے اور ان مشہور مصنفین کی تحریروں سے ترجمہ کیے ہیں. لیکن اس مضمون کا میرے پاس حوالہ نہیں ہے. تو پہلے تو کرنل محمد خان اپنے ترجموں کے بارے میں لکھتے ہیں کہ انگریزی مضامین کا اردو میں یا اردو کا انگریزی میں ترجمہ آسان کام نہیں ہے, خصوصاً اس صورت میں کہ مضامین ادبی نوعیت کے ہوں. صحیح ترجمہ تو غالباً اسی کو کہا جا سکتا ہے جو لفظ بہ لفظ کیا گیا ہو, جسے انگریزی میں فیتھفل یا باوفا ترجمہ کہتے ہیں. مگر ایسا ترجمہ ادبی محاسن سے عاری ہوتا ہے, یعنی خوبصورت نہیں ہوتا. اسی رائے سے ایک مغربی دانشور کا قول ہے, اور خواتین سے ہزار معذرت کے ساتھ, کہ ترجمہ عورت کی مانند ہے, اگر بہت خوبصورت ہو تو عموماً فیتھفل یا باوفا نہیں ہوتی, اور اگر وفادار ہو تو خوبصورت نہیں ہوتی. اب اس قول کی ذمہ داری تو دانشور پر ہے, مگر رہا میرا ترجمہ تو یہ بالکل فیتھفل نہیں ہے, بلکہ خاصا بے وفا ہے, اگرچہ اس کی بے وفائی صرف الفاظ سے ہے, مصنف کے مطالب یا خیالات سے نہیں. اب اس بے وفائی سے ترجمے میں کتنی خوبصورتی پیدا ہوئی ہے یا کچھ بھی نہیں ہوئی, یہ قارئین ہی بتا سکیں گے. تو اگر آپ ان کا ترجمہ سنیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے اس کو بالکل پاکستانی قالب میں ڈھال دیا ہے. تو صرف انہوں نے مرکزی خیال لیا ہے, اور اس کو جو ہے وہ اس کے نام اور اس کا سارا جو اس کا ماحول ہے وہ سارا پاکستانی ہے. تو اس مضمون کا نام ہے بیگم کی گرامر. تو وہ لکھتے ہیں, اتفاقاً میرے ہاتھ سے گلاس چھوٹ گیا اور فرش پہ گر گیا. بیگم نے تیر کی طرح الزام کھینچ مارا, آپ ہمیشہ گلاس توڑ دیتے ہیں. حالانکہ اس سے پہلے مجھ سے فقط ایک گلاس ٹوٹا تھا, اور وہ بھی ہماری شادی کے ابتدائی دنوں میں, یعنی آج سے کوئی 15 سال پہلے. گویا 15 سالوں میں یہ واقعہ صرف 2 دفعہ ظہور پذیر ہوا, تو کیا اسے ہمیشہ کہا جا سکتا ہے؟ لیکن زنانہ منطق کا اپنا ناپ تول ہوتا ہے. پھر یہ ہمیشگی کا الزام مجھ پہ گلاس چکنی کے سلسلے میں ہی عائد نہیں کیا گیا. یہی فرد جرم مجھ پہ کئی دوسری خاصی معصومانہ حرکات کے ضمن میں بھی لگ چکی ہے. آپ غسل خانے کا نلکا ہمیشہ کھلا چھوڑ دیتے ہیں, حالانکہ یہ غلطی 15 سالوں میں شاید 3 یا 4 مرتبہ ہوئی ہوگی. آپ ہمیشہ الماری کی چابی گم کر دیتے ہیں, یہ جرم فقط ایک دفعہ سردرد ہوا تھا. آپ ہمیشہ کار میں پیٹرول ڈلوانا بھول جاتے ہیں, یہ حادثہ ایک دفعہ بھی نہیں ہوا تھا. محض پیٹرول رک جانے پہ بیگم صاحبہ کو شبہ ہوا کہ پیٹرول ختم ہو گیا. محترمہ ہمیشہ کا لفظ محض عادتاً استعمال نہیں کرتی. ایسا ہوتا تو چند ایسے مواقع ہیں
जहाँ ये लफ्ज जायज तौर पर इस्तेमाल हो सकता है और इस्तेमाल करना चाहिए, मगर मजाल है जो बेगम साहिबा इसे नो के ज़बान पर लाएं। मसलन हर महीने 1 तारीख को पूरी तनख्वाह बेगम के हवाले कर देता हूँ, लेकिन आज तक उन्होंने तारीफन ना सही इल्जामन ही सही ये कहा हो कि आप हमेशा तनख्वाह ला के मेरे हाथ पे रख देते हैं, बल्कि इस ज़मीन में कुछ फरमाती हैं तो ये खुदाया कब महीना गुजरे और चंद टकों का मुंह देखने को मिले। इसी तरह मेरा मामूल रहा है कि बेगम को हर हफ्ते एक दफ़ा नई फिल्म दिखाने सिनेमा ले जाता हूँ, मगर मजाल है जो उन्हें इस हमेशगी का ख्याल आया हो, बल्कि उल्टी शिकायत करती हैं, हाय फिल्म देखे पूरा हफ्ता होने को है। अब जाने इस मौजू पर अपने मरगूब लफ्ज हमेशा को कैसे पी जाती हैं। अगले रोज हम इस्लामाबाद में एक दोस्त को मिलने गए। इस्लामाबाद में पहली मर्तबा मकान आसानी से नहीं ढूंढा जा सकता। चुनाचे मकान तलाश करते हुए कुछ वक्त गुजर गया तो बेगम साहिबा ने हस्बे आदत फतवा दिया, अजीब बात है, आप हमेशा रास्ता भूल जाते हैं। मुझसे रहा ना गया, मैंने पूछा, क्या कहा, हमेशा? हाँ तो और क्या। तो फिर प्यारी बेगम साहिबा मुझे ये बताएं, इससे पहले मैं कहाँ कहाँ रास्ता भूला था? 4 मर्तबा। तो आप मुझे याद दिलाइए, अब मुझे ज़बानी थोड़ा याद है। तो क्या तारीख की किताब देखनी पड़ेगी? हाँ याद आया, पिछले साल आप सुनार की दुकान के बजाय मुझे सब्जी फरोश की दुकान पे ले गए थे, याद है ना? जी हाँ बिल्कुल याद है। हुआ ये था, आप बुंदे खरीदने के लिए मुझे सुनार की दुकान पर ले गई, लेकिन वहां जाके मालूम हुआ सुनार अपनी दुकान किसी सब्जी फरोश के हाथ बेचकर मरी रोड पर चला गया है। लिहाजा कसूर सुनार का था या मेरा कैसे हुआ? अरे जाने भी दें, आप तो हमेशा बाल की खाल उतारते रहते हैं। लीजिए फिर हमेशा। और जहां तक खाल उतारने का सवाल है, खुदा गवाह है कि खाल उतारने की हरकत मैंने जिंदगी भर नहीं की, ना बाल की और ना बकरे की। अगले रोज हमारा डायरेक्टर रिटायर हुआ तो दफ्तर वालों ने उससे अलविदाई पार्टी देने का एहतमाम किया। ये खालिस मर्दाना पार्टी थी। मैंने बेगम को किसी कदर माजत आमेज लहजे में बताया कि मुझे इस पार्टी में अकेले ही जाना पड़ेगा। कहने लगी, ठीक है, मगर आपका बाहर जाना और मुझे हमेशा अकेले छोड़कर जाना मुझे अच्छा नहीं लगता। लेकिन बेगम, मैंने एहतजाजन कहा, पिछली दफा जब मैं तुम्हें अकेला छोड़ के बाहर गया था कोई 10 साल पहले की बात है, और उस वक्त के बंद टूट जाने की वजह से आधी रात को तमाम मर्दों को शहर बचाने के लिए सैलाब का मुकाबला करना पड़ा। जाहिर है इस तरकीब में आपकी शिरकत मुनासिब न होती। जवाब में इरशाद हुआ, आप हमेशा कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेते हैं। अगले रोज ड्राइंग रूम में बैठा सिगरेट पी रहा था कि इत्तेफाकन थोड़ी सी राख कालीन पे गिर गई। बेगम ने झट इल्जाम तराशी की, आप हमेशा कालीन पर राख झाड़ देते हैं। मैंने कहा, कभी कभी राख गिर जाने से मुझे इनकार तो नहीं, लेकिन अगर मैं हमेशा अपने 40 सिगरेट रोजाना की राख कालीन पर झाड़ूं तो गुज़िश्ता 15 सालों में तकरीबन 11 टन राख का यहाँ ढेर लग चुका होता, और इस सूरत में ये ड्राइंग रूम के बजाय कोयला सेंटर नजर आता। लेकिन बजाय इसके कि अपनी गलती का एहसास करते हुए कोई माजरत करती, कहने लगी, तो सचमुच इतनी राख जमा हो जाती? फिर तो अच्छा हुआ, मैं जू तू करके हर रोज कालीन साफ करती रही। गोया मुहतरमा ने 11 टन फर्जी राख ढोने का क्रेडिट भी अपनी झोली में डाल लिया। चंद रोज हुए, दफ्तर बंद हुआ तो मैं घर जाने की नीयत से कार में बैठा, मगर इंजन ने जवाब दे दिया। नाचार कार को दफ्तर ही में छोड़ा और बस से घर रवाना हुआ। बस स्टॉप से घर पहुंचा, लेकिन जू ही अंदर कदम रखा, बेगम चिल्लाई, आप हमेशा कीचड़ से लथड़े हुए जूते पहने ड्राइंग रूम में दाखिल हो जाते हैं। कि मेरी पीठ पे आखिरी तिनका था। मैंने इसी लम्हे एक फैसला किया, और इस फैसले की रूह से अब मैं हमेशा अपना सिगरेट कालीन पर झाड़ता हूँ। अब बेगम साहिबा को सचमुच ये राख चुनना पड़ती है, जिससे उन्हें दर्द कमर की मुस्तकिल शिकायत है। अब मैं गुसलखाने का नलका हर रोज खुला छोड़ता हूँ। जब भी बेगम साहिबा मेरे साथ कार में निकलती हैं, मैं हमेशा गलत रास्ते पे हो लेता हूँ। मैं हर रोज आरती तौर पे चाबियां गुम कर देता हूँ, ताकि बेगम साहिबा थोड़ी देर के लिए सटपटाएं और सटपटाती रहे। जहां जहां कीचड़ मिले जूतों पे मल के ड्राइंग रूम में आ जाता हूँ। बेगम पाँव पड़ती हैं कि खुदारा ऐसा न कीजिए। मैं थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके लुत्फ उठाता हूँ। अलगरज अब बेगम ने इन हमेशा वाले इल्जामी जुमलों का इस्तेमाल तर्क कर दिया है। अब इनका मरगूब फिक्रा है, आप पहले तो ऐसा नहीं करते थे। मेरे चांद, इस पर मैं थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके लुत्फ उठाता हूँ। वैसे मैं ये हरकतें करना छोड़ दूंगा, लेकिन अभी नहीं, ताकि ये सबक बेगम साहिबा को अच्छी तरह जहन नशीन हो जाए कि एक या दो को हमेशा कहना दुरुस्त नहीं, ना हकीकत के तौर पे और ना ग्रामर के रूप से। आखिरी खबर यह है कि बेगम साहिबा की ग्रामर बड़ी तेजी से सुधर रही है। शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत बहुत खूब। ये घर घर की कहानी है। बहुत अच्छा। मैं वही कहने वाली थी, आज की नशिस्त तो पूरी औरत की सीरत पे नजरसानी के लिए, आई गेस, या कह सकते हैं कि औरत की शिकायतों पे। हाँ, मैंने तो खैर इसलिए पढ़ा है, मुझे मेरे मियाँ ने सुबह ही कहा तुम हमेशा क्या ये कैबिनेट्स के दरवाजे खुले छोड़ देती हो, और मैंने कहा मैं कब खुले छोड़ती हूँ। मुझे मजमून याद आया।
تو اس یہ ورڈ ہمیشہ جو ہے نا یہ خطرناک ہے، ویسے بہت خطرناک. تو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے ہمیشہ، یہ صرف ایک دفعہ. چلیے بہترین. تو آصف بھائی الفاظ کس طرح استعمال کرتے ہیں؟ آصف بھائی سے آپ سیکھ سکتے ہیں. ہمیشہ اچھا پڑھتے ہیں، ہمیشہ اچھا پڑھتے ہیں. ماشاء بہت اللہ. شکریہ. یہ غزل تازہ لکھی تھی تو میں وہ گوش گزار کرتا ہوں. آواز آ رہی ہے نا میری؟ بالکل صاحب آ رہی ہے. جب ہمارے ہاتھ میں تلوار دیکھی جائے گی، واہ جب ہمارے ہاتھ میں تلوار دیکھی جائے گی، کھلبلی سی ایک سرحد پار دیکھی جائے گی. ارے واہ بھائی واہ، کیا جہادی شعر ہے. کنٹروورشل بھی. جب ہمارے ہاتھ میں تلوار دیکھی جائے گی، کھلبلی سی ایک سرحد پار دیکھی جائے گی. بڑی بہادری دکھائی ہے آپ نے. جو ہوا کے دوش بن پتوار دیکھی جائے گی، جو ہوا کے دوش بن پتوار دیکھی جائے گی، اس دیوانے کی ہی کشتی پار دیکھی جائے گی. آسام. واہ بھائی واہ. واہ ہار کر بھی جیت کا پرچار کرتے جائیے، آہا ہار کیا کر بات. بھی جیت کا پرچار کرتے جائیے، در حقیقت آپ ہی کی ہار دیکھی جائے گی. آہا بہت اچھے. سر جدا تن سے نہ ہوگا کٹ بھی جائے گا اگر، سر جدا تن سے نہ ہوگا کٹ بھی جائے گا اگر، خون سے لت پت میری دستار دیکھی جائے گی. واہ بھائی واہ. آسام. آستینیں جب چڑھیں گی جنگ کے میدان میں، آستینیں جب چڑھیں گی جنگ کے میدان میں، آستینوں میں چھپی سرکار دیکھی جائے گی. ہاں. دوبارہ پڑھی جناب یہ آخری شعر. آستینیں جب چڑھیں گی جنگ کے میدان میں، آستینوں میں چھپی سرکار دیکھی جائے گی. واہ بھائی واہ. آسماں چھوتی عمارت کی پذیرائی نہیں، آسماں چھوتی عمارت کی پذیرائی نہیں، ایک فقط گرتی ہوئی دیوار دیکھی جائے گی. بہت اچھا. واہ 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 واہ. بہت اچھے. آسماں چھوتی عمارت کی پذیرائی نہیں، ایک فقط گرتی ہوئی دیوار دیکھی جائے گی. اقلیت کے حق کی خاطر جس کسی نے بات کی، اقلیت کے حق کی خاطر جس کسی نے بات کی، ایک سرخی زینت اخبار دیکھی جائے گی. ارے واہ بھائی واہ. ارے محفل اہل سخن ہے کچھ بھی ناممکن نہیں، محفل اہل سخن ہے کچھ بھی ناممکن نہیں، یا قلم کی دھار یا تلوار دیکھی جائے گی. واہ بھائی واہ. بہت شکریہ. بہت اچھی جناب. بہت یہ خوب. کر دیں. اقلیت کی حق کی خاطر جس کسی نے بات کی. اس کا دوسرا مصرع کیا ہے؟ ایک سرخی زینت اخبار دیکھی جائے گی. آسام. بہت ہی اچھے، بہت بہت اچھے. بہت اچھے. بہت شکریہ. اب میں گزارش کروں گا، ابھی تشریف لائی ہیں تلمیز فاطمہ بنی صاحب. جی السلام علیکم. اصل میں تو کچھ لکھ کے نہیں رہی ہوں، لیکن اپنی حاضری لگانا چاہ رہی تھی. مجھے تو آپ نے کہا، مجھے آتے ہی آپ نے دعوت دی، مجھے کیفی اعظمی کا شعر یاد آ گیا کہ عادتاً آ گیا ہوں مقتل میں، اب تو کاندھے پہ میرے سر بھی نہیں. تو میں اس وقت اس لیے آئی ہوں کہ میں غیر حاضر نہیں ہونا چاہ رہی تھی. اور تلمیز آپ کو تیار ہونے کی ضرورت ہی نہیں. اچھا مقتل میں قتل کر دی. آپ کچھ بھی بات کر سکتی ہیں، موضوع تو کوئی ہے ہی نہیں، آپ کچھ جو چاہے بات کیجیے. اچھا اقلیت کی آپ نے بات کی، اصل میں اس پہ مجھے ایک دم سے بات یاد آ گئی کہ جس کا آج میں آپ کو فرق بتا دیتی ہوں. ایک لفظ ہے عقل جو کہ ہم عین سے استعمال کرتے ہیں، اور یہ ایک لفظ ہے العقل. الف قاف اور لام، ان دونوں میں ظاہر فرق ہے. اور مجھے بلکہ دور طالب علمی کا ایک لطیفہ بھی یاد آ گیا اس میں کہ عقل جو الف سے آتا ہے اس کے معنی ہوتے ہیں کم، اور عین سے جو عقل آتا ہے اس کے معنی سمجھ یا دانائی. تو واقعہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی تھی خاتون، انہوں نے عقل کو الف سے لکھ دیا، تو استاد نے کہا کہ یہ کیا کیا آپ نے بھائی، یہ تو صحیح املا تو نہیں ہے. تو ان کے ساتھ جو خاتون بیٹھی تھی انہوں نے کہا سر اصل بات یہ ہے کہ ان کے پاس کم بھی ہے، تو اس کی کمی ہے ان کے پاس.
तो इसलिए मैं अब इस पे मैं आपको इसी से मुझे याद आया, इनका बहुत मशहूर सागर खयामी साहब का एक बहुत मशहूर खता है अटल बिहारी वाजपेयी के लिए। उन्होंने शादी नहीं की थी, तो मैं उनका कथा आपको सुना देती हूँ। इसमें अकल और अकल का फर्क आपको अंदाजा हो जाएगा कि अक्ल इसको नहीं कहते हैं, अकल कहते हैं। मर्सिया बीवी को साली को गजल कहते हैं। फैसला कर लिया रहना है कुंवारा हमको, ऐसे ही लोगों को सब लोग अटल कहते हैं। वाह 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 वाह, क्या इस्तेमाल किया लफ्ज अटल का। तो उसमें उन्होंने ये मतलब ज़ाहिर है उनकी उस्तादी थी कि उन्होंने अकल और अकल के जो तलफ़ुज़ में भी फ़र्क है और ज़ाहिर इमला में भी फ़र्क है और मानी में भी फ़र्क है कि उनको इस्तेमाल किया इस तरह। तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, जो बात मेरे ज़हन में आ रही थी। मैं कुछ लिख के नहीं लाई हूँ, माज़रत चाहती हूँ। मैं चाहूँगी कि दूसरे इस वक्त को इस्तेमाल कर लें मेरे बजाय। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया तिलमीज़ बहन। तो मैं जो है आपसे कुछ बात करना चाह रहा था। वो मेरी वीडियो नजर आ रही है आपको? जी जी आ रही है। अच्छा, देखिए, ये किताब है रज़ा अली आब्दी साहब की, उर्दू का हाल। ये मैं हाल ही में लेकर आया था पाकिस्तान से, 2018 की किताब है। बहुत दिलचस्प किताब है। रज़ा अली आब्दी को अगर आपने पढ़ा हो पहले भी, रज़ा अली आब्दी साहब शायद लोग आप लोग जानते हो, BBC उर्दू सर्विस में मुलाजिम थे और बहुत अच्छा लिखते हैं। मेरे और किताबें भी हैं, मौजूद हैं। उर्दू का हाल इसलिए दिलचस्प है, इसका जो नाम है इसके दो मतलब हैं। एक तो हालत, ये हाल से मराद ये जिस हालत है मौजूदा हालत में है, और ये कि भी उर्दू का जो हाल है यानी प्रेजेंट है वो कहाँ कैसे आया, यानी इसका इर्तिका कैसे हुआ। बहुत इस किताब के अंदर मज़ामीन है, 13 मज़ामीन है। जो से इनका अंदाज है आपको शायद पता होगा क्योंकि खुद रेडियो से तशरीफ लाए हैं। तो इनकी बात का जो अंदाज है बहुत सहल है और छोटे छोटे जुमलों में बात करते हैं। ये किताब मैंने पहले पढ़ चुका था, तो मैंने आज सुबह मैंने कहा चलो इसी को मैं कुछ कोट कर देता हूँ। तो मैंने दोबारा पढ़ना शुरू किया, मैंने दोबारा इसको बहुत एंजॉय किया। कोई ज़्यादा बड़ी किताब नहीं है, छोटे मज़ामीन है और कुल मेरा ख्याल में 140 सफ़ात हैं। तो पढ़ने में भी ख़ास बात यह है कि इनके अंदर मिज़ाह है, मिज़ाह के अंसर आपको साथ नज़र आएगा। तो इल्मी बात है, पहली बात तो ये कि इल्मी है और इसके अंदर मिज़ाह आपको नज़र आएगा, लेकिन इसके अंदर ऐसा मिज़ाह नहीं है जिस तरह यूसुफी साहब का है या कर्नल मोहम्मद खान का है कि आप लॉट पॉट हो जाएं हंसना शुरू कर दें। बहुत लताफत है इनके जुमलों में, यहाँ तक कि इनकी जो तंज की काट है उसमें भी बड़ी लताफत है। तो ये इनका अंदाज है, बहुत धीमा अंदाज है इनका और बड़ी प्यारी बात करते हैं। अगर मौका लगे जरूर किताब पढ़िएगा, बहुत बहुत अच्छी किताब है ये, उर्दू का हाल। मुख्तलिफ मज़ामीन है, इनमें से मैं एक मजमून आपको पढ़ के सुनाता हूँ। सुनाने को बहुत सी चीजें, सच्ची बात तो ये है। मुशायरों की बूदोबाश। अब रज़ा अली आब्दी साहब खुद भी एक आज भी बड़ा नाम है। ये हैदराबाद दक्कन का जिक्र है। 1982 अपने खात्मे के करीब था और मौसम सर्द हो चला था। शहर में जो मुशायरा साल के साल धूमें मचाता है, इस मुशायरे का दिन आ पहुंचा था। शंकर जी के नाम से सच पूछिए तो मुशायरा नहीं, अच्छा भला जश्न था। मैं इन दोनों वहीं था। मुंतज़मीन का जी चाहा, उनकी कोई मजबूरी थी कि उन्होंने मुझे मुशायरे का मेहमान खुसूसी बना दिया और पाकिस्तान के मशहूर मुसव्विर सादक़ैन आए हुए थे। शायरों में उनका नाम भी शामिल कर दिया। बस फिर क्या था, शहर में धूम मच गई कि आपके शंकर जी मुशायरा बैनुल अक़वामी हो गया है। शायरों के साथ लगा मैं मेहमान खुसूसी भी एक बड़े कमरे में बिठाया गया जहां तवाज़ो का सिलसिला जारी था। इतने में मेरी निगाह सामने से गुजरे हुए एक मजमे पर पड़ी। मैं एक हुजूम था जो चला जा रहा था। मैंने बड़ी सादगी के साथ किसी से पूछा कि कोई सिनेमा शो छूटा है। जवाब मिला, जी नहीं, मुशायरे में शिरकत के लिए पब्लिक आ रही है। अब जो गौर से देखा तो एहसास हुआ कि पब्लिक तन्हा नहीं आ रही, बीवियां और बच्चे तो खैर से साथ हैं, बगल में तकिए, दरियां और चादरें भी हैं। इस बार मैंने सादगी के साथ किसी से कुछ नहीं पूछा, खुद ही तय कर लिया कि अगर कलाम उकताने वाला हुआ तो हाजरीन वहीं बिस्तर लगाकर सो रहेंगे। इस सहूलत का बंदोबस्त वो घर से ही करके चले हैं। बड़ा स्टेज सजाया गया था।
سامنے کھلا ہوا میدان تھا کہ اس میں جہاں تک نگاہ جاتی تھی سامعین اس سے بھی آگے تک بیٹھے تھے. رات بھر گل و بلبل قصے سننے کے لیے اتنے بہت سے لوگوں کا جمع ہو جانا جس قدر حیران کر رہا تھا اس سے زیادہ پریشان کر رہا تھا. مشاعرہ شروع ہوا اور اس شان سے ہوا کہ شروع ہوتے وقت کسی نے گھڑی دیکھی ہو تو دیکھی ہو, اس کے بعد لوگوں نے پھر افق پر نمودار ہوتا سپیدۂ سحر ہی دیکھا. اب سمجھ میں آیا کہ لوگ ہمراہ دریاں بچھانے کے لیے لائے تھے, تکیے اور کشن نیچے رکھ کر ان کے اوپر بیٹھے تھے اور چادروں کا مصرف کچھ زیادہ ہی دلچسپ نکلا. جب ٹھنڈک بڑی اور اوس گرنے لگی تو گھر سے یہ سامان لانے کا بھید کھلا. کچھ بیزار کن غزلیں پڑھی جا رہی تھیں. ذرا دیر کے لیے میری آنکھ لگ گئی. کیا دیکھتا ہوں کہ مشاعروں کا میدان خواتین سے بھر گیا ہے. وہ عالم خواب نہ تھا, بات صرف اتنی سی تھی کہ اوس اور ٹھنڈک سے بچنے کے لیے بہت سے حضرات نے چادریں اوڑھ لی تھی. ویسے باکمال مجمع تھا جس نے ایک سے ایک کمزور شعر سنا لیکن ایک بار بھی ہوٹنگ نہیں کی. صادقین کے قطعات تک خاموشی سے سن لیے. مجمع کی سخن فہمی کی طرف سے دل کو دھڑکا لگنے ہی والا تھا کہ اس نے اچھے شعروں پر بھی داد دینی شروع کر دی اور اچھے شاعروں کی توقیر بڑھائی. تب کہیں جا کر میرا دل ٹھہرا. لیکن اس مجمع نے جیسی توقیر مجھے بخشی کس کو بخشی ہوگی. وہ یہ کہ منتظمین مشاعرہ نے غالباً مہمان خصوصی کی نشست سنبھالنے کے لیے پہل عصمت چغتائی سے وعدہ لیا تھا. میں نے شہر کی دیواروں پر جو بڑے بڑے پوسٹر چشمہ دیکھے ان سب پر عصمت چغتائی کا نام تحریر تھا. مجھے بھی اشتیاق تھا کہ عصمت آپا کو قریب سے دیکھیں گے. پھر معلوم ہوا کہ کس لمحے یہ خبر آئی کہ محترمہ نہیں آ رہی. منتظمین نے قرار ڈالا یا نہیں لیکن ہوا یہ کہ میرا نام نکلا. مجھے اتنے بڑے مشاعرے کا مہمان خصوصی بنا دیا گیا اور وہ بھی عصمت چغتائی کی جگہ. اس سے بڑھ کر توقیر کیا ہوگی. مگر نہیں, مشاعرے کی کارروائی شروع ہوئی. سامنے ہزارہ کا مجمع کارروائی کو کتنے دھیان سے سن رہا تھا اس کا علم ذرا دیر بعد ہو گیا. ہوا یہ کہ ناظم مشاعرہ نے مائکروفون پر آ کے اعلان کیا, خواتین و حضرات, اس یادگار مشاعرے کے مہمان خصوصی ہیں جناب عابد علی رضا. ان کا یہ کہنا تھا کہ پورا مجمع بیک آواز اگرچہ زیر لب بولا لیکن سب کی آوازیں ملیں تو انہیں راہ دینے کے لیے بادلوں کو ہٹنا پڑا. جو ہی ناظم مشاعرہ نے کہا عابد علی رضا, سارا مجمع بولا رضا علی عابدی. اس رات میں نے توقیر سمیٹی تو میرا دامن تنگ نکلا. تو یہ ایک مختصر اقتباس تھا. بہت اچھے مضامین اس کے اندر, اردو کی تاریخ پہ, اردو کی زبان میں کس طرح تبدیلیاں آئی ہیں اور اردو کے ساتھ جو حشر ہو رہا ہے اور جو ہمارے تہذیب کے اثرات ہیں اس پر بات کی ہے. موقع ملے تب ضرور پڑھیے گا اردو کا حال, رضا علی عابدی صاحب کی کتاب. اس کے ساتھ اب میں گزارش کروں گا صدر مجلس محترمہ روحی خان صاحبہ سے ان کے خطاب کے لیے. بہت خوب رضوان صاحب, بہت اعلیٰ نثر پاڑا سنایا آپ نے. میں بہت مشکور ہوں آپ کی اور سب کی کہ آپ نے مجھے صدر مجلس بنانے کے لیے اس حقیر فقیر کو چنا جو کہ اس کی جسے کہتے ہیں ڈیزرو نہیں کر رہی تھی. میں اردو کا ورڈ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی. بہت شکریہ. بہت عرصے بعد میں آئی. کچھ معذرت چاہتی ہوں کہ میں نہیں آپ کی مجلسوں میں شامل ہو سکی کیونکہ 10 سال بعد میں پاکستان گئی, اپنے عزیزوں کو اسپیشلی بردر سسٹرز کو دیکھا تو بہت اچھا لگا اور بہت اچھا ٹرپ بھی لگا. بہت سی تبدیلیاں دیکھی اور سب سے پہلے تو ہم ایک ہفتہ ٹرکی رکے جو میری خواہش تھی کہ میں وہاں کی ہسٹری, آرکیولوجی, اسپیشلی مولانا روم کے مزار کو جا کے دیکھوں, وہاں کا سب خود آپ آنکھوں سے دیکھوں. تو وہ میری خواہش اللہ نے قبول کی, اس کے لیے میں اللہ کی بہت شکر گزار ہوں. دوسرے یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اعجاز صاحب کو میں بہت دوبارہ میں افسوس اس لیے کہ وہ ان کی جس طرح ان کے بھائی کی اچانک موت ہوئی, میں بہت ان کے لیے میری ان سے کیا کہتے ہیں میں کنڈولنس ہے ان کے ساتھ, اور اللہ میاں ان کے
ان کو اور ان کے سب جو ہیں مرحوم کی ان کی بخشش کرے اور سب کو صبر جمیل عطا فرمائے ان کے پسماندگان کو. اور باقی رہی اللہ سب سے بڑا جج ہے, وہ سب دیکھنے والا ہے. دوسرے اس کے بعد جو ایک دم آ کے جو ہماری تلمیذ بہن ہے, انہوں نے تیاری کے بغیر ایز یوزول جو عقل اور اس طرح کی مثالیں پیش کی اور لطیفہ سنایا. بہت شکریہ اس مجلس کو اور رونق بخشی. اور ہمارے جو ہیں بہت ہی قیمتی سرمایہ اور اس کے جسے کہنا چاہیے بانی عامر سلمان صاحب نے بہت سی شاعری کے علاوہ جو ہیں سائنٹیفک اور میڈیکل جو بہت سی ایڈوائزز کی ہیں اور ان کو کچھ تھوڑی سی ٹپس دی ہیں, اس سے بھی میں نے بہت کچھ سیکھا. جو ہارمونل چینجز یہ یہاں بھی اور پاکستان میں اس کی ویٹ گین کا بہت ہے آج کل, تو ہمیں اپنے ناٹ اونلی ڈائٹ کو اب دیکھنا چاہیے کہ میڈیکل کنڈیشن کیا ہے ہماری, تو اس پہ بھی ہمیں اپنی صحت کا سب کو دھیان رکھنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے. اس کے بعد میں بہت شکریہ صوفیہ بہن کا کہ بہت اعلیٰ انہوں نے پڑھا, اور آج کی نشست لگتا ہے کہ بھئی عورتوں اسپیشلی بیوی کو اپنی سیرت پر نظر ثانی ضرور کرنی چاہیے, ایز اے وائف, ایز اے بھابھی, ایز اے not only daughter and sister. We need to see that how should ہمیں کیسے اپنا رول ادا کرنا چاہیے ہم, کہ یہ نہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی فرشتہ صرف نہیں ہے. ایز یوزول ہمارے شاہ صاحب ماشاءاللہ ان کی شاعری کا بہت اچھا لگا, بہت اعلیٰ انہوں نے سنایا, اور ان کو ان کی کتاب کی جو ہے ان کی جو رونمائی ہوئی تھی اور جو محفل منعقد ہوئی تھی ان کو مبارکباد, اور ان کی جو کتاب شائع ہوئی بہت بہت مبارک ان کو. آف کورس ان کی فیملی کو بھی, جو فیملی کا بھی اس میں اور اسپیشلی وائف اور بچوں کا بھی اس میں بہت ہاتھ ہوتا ہے جو ان کو ٹائم دیتے ہیں. اس کے بعد ہمارے آصف نتھانی صاحب جو بہت ہی دلیرانہ شاعری کی, اس بات پہ میں ان کو بہت بہت مبارکباد دیتی ہوں. ہمیں دلیرانہ شاعر اور دلیر شوہر بھی چاہیے اس آج کل کے, کہ یہ نہیں کہ صرف ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, ہم وائف کے آگے صرف دب کے رہیں, نہیں, دونوں ہسبینڈ اینڈ وائف کو رائٹس ہیں کہنے کے لیے بہت کچھ. اور صرف ہمیں اپنے ازدواجی رشتے اور ہر طرح کے رشتے ہمارے سچائی پہ مبنی ہونے چاہیے ہمارے, اس لیے انہوں نے کہا خون سے لت پت میری دستار دیکھی جائے گی. بہت اعلیٰ. اور اس کے بعد میں تھوڑا سا میں شیئر کرنا چاہتی ہوں, اگر میں کسی کا نام بھول گئی تو میں معذرت خواہ ہوں. ہمارے سب سے قیمتی سرمایہ آلسو جو اس وقت اسلام آباد میں ہمارے نام بھول گئی, سوری, رضوان صاحب آپ شاید مدد کر سکتے ہیں. اس وقت اسلام آباد ہمارے حسن زیدی صاحب جو اردو کی پذیرائی میں اور ترقی میں وہاں بہت اعلیٰ, اور ان کے ساتھی جو ہیں اس کام کر رہے ہیں, ان کو بھی مبارکباد اور بہت شکریہ. اس سے ہمیں بھی ان جسے کہتے ہیں ہمیں انسپریشن ملتی ہے بہت سی, اور ان سے بھی ہم بہت کچھ سیکھ رہے ہیں. تو آئی گیس کاش میں نے بھی ان کی اٹینڈ کی ہوتی. میں اسلام آباد 2 دفعہ گئی تھی, کچھ رشتہ دار اور بردر ان لا بھی ادھر رہتے تھے, لیکن میں صرف نومبر میں گئی, اور جو فرسٹ ویک آف نومبر وی اسپینڈ ان ٹرکی اینڈ دین وی 3 weeks ان پاکستان. تو دوسرے یہ کہ ہسٹری جو آپ دیکھی جائے تو ٹرکی میں بہت ہمارے اوٹمن امپائرز, اس کے علاوہ بھی بہت سی ہسٹری وہاں ہے, اس سے پرانی بھی ہسٹری رومن, اور میں نے آرکیولوجی کی بھی بہت سے دیکھے میوزیمز, اور سب سے پہلے تو بلو ماسک اور جو آیا صوفیہ وغیرہ جو دیکھی ہیں. بہت خوشی ہوتی ہے کہ نان مسلمس بھی بہت سے وہاں جا رہے ہیں, اور یہ ٹورسٹ اٹریکشن ہے سب کے لیے, میں صرف مسلمس کے لیے نہیں کہہ رہی, کہ اس میں ہم بہت سے سبق سیکھ سکتے ہیں اگر ہم اپنے آباء و اجداد کی جو ہیومن بینگز کی جو انہوں نے اپنے آثار میں بہت کچھ چھوڑا ہے, اس سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. کہ یہ جو ہے دنیا فانی ہے, بہت بہت پرانے گھر, بہت بہت پرانے گھروں کو استعمال کیا جاتا ہے ایز اے ہوٹل, مسجدوں کو. ہسٹری ہیز چینج. فار آیا صوفیہ کی
لیکن آج آ کے کیا ہے کہ بس انسان کا اعمال ہے. میں نے بس یہی سیکھا ہے کہ انسان کا اعمال ہے جو ہم نے ساتھ لے کے جانا ہے. That's all I learned کہ بھائی اور ہمیں we need to polish our heart and soul spiritually. اور میں جب کونیا گئی, that is a spiritual city. It's like very peaceful and I learned a lot reading the Jummah behind the people who were pure Turkish and the Dervish. کہ ان کی لے اور قرآنی قرت میں بھی ایک الگ ہی spiritual peaceful ہے لے. اور not only in that, even poetry میں بھی. اور مولانا روم کی personally میں نے میوزیم میں ان کی جو مثنوی بھی دیکھی. I was really delighted کیونکہ I studied thoroughly, so اس لیے بہت مجھے خوشی ہوئی. اور اس کے لیے میں اسپیشلی تھینک ٹو مائی ہسبینڈ کہ وہ میرے لیے اسپیشل ٹرپ انہوں نے ایک دن ہم فلائی کر کے ادھر گئے اینڈ وی ہیڈ اے گریٹ ٹائم اسپرچولی اسپیشلی. اور ہم نے وہاں جمعہ کی نماز بھی پڑھی اور آف کورس شاپنگ بھی میں نے جو میرا ہابی ہے وہ بھی وی ڈیڈ دیٹ. I brought a Masnavi for Urdu Ghar in English, so inshallah I will donate for my Urdu Ghar. جو کہ انگلش ٹرانسلیشن جو ہے وہ انہوں نے نکلسن نے کی ہے, تو وہ انگلش ٹرانسلیشن میں لے کے آئی ہوں, the whole copy, and then there are 6 volumes. So inshallah I will, this is for Urdu Ghar and I will donate for Urdu Ghar inshallah. باقی جو ہے بہت کچھ میں نے دیکھا اور سیکھا. اور اپنے پاکستان میں بھی اسپیشلی بہت افسوس سے کہتی ہوں کہ کراچی نہیں جا سکی, جانا تھا لیکن نہیں جا سکی. لیکن جب سنتے ہیں جیسے رضوان صاحب نے کہا اور بہت سے لوگوں سے سنا کہ کراچی کی حالت جو وہ کبھی بہت روشنیوں کا شہر تھا, بہت ہمارا بھی ون آف دا سٹی آف پاکستان, اس کی جو حالت. بٹ اینی وے دعائیں ہیں انشاءاللہ لاہور کو دوبارہ جیسے انہوں نے فلرشنگ کی ہے اس کو دوبارہ کراچی بھی ویسا ہو جائے. لاہور نے بہت ترقی کی ہوئی ہے ماشاءاللہ, ٹرانسپورٹیشن اینڈ ایوری تھنگ. لیکن the worst thing I have seen and heard that the smog, the very polluted city Lahore in the world, I guess second polluted city, اس وجہ سے کہ we need to, all of us, we need to participate. We cannot complain every time just the government. اس کے لیے ہر طبقے کے انسان کو اور شخص کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. اگر آپ کی گاڑی دھواں دھار ہے تو اس کو پلیز فکس کروائی جائے. So everything facts, even the pollution, اگر ہم گاربیج ادھر ادھر پھینک رہے ہیں ٹھیک ہے, جو گورنمنٹ کو ہم جو بھی کہیں, لیکن personally every person needs to do everywhere their part as a citizen, not only in Pakistan. اب میں یہاں بھی کہوں گی. تو باقی جو اگر کوئی کوشچن ہے تو پوچھ سکتے ہیں آپ لوگ. تو میرا بہت اچھا ٹرپ رہا, میں اللہ کا بہت احسان مند ہوں کہ بھائی بہت اللہ نے قدم قدم پہ میرے اللہ نے بہت ہیلپ کی, اور صرف اس کی وجہ سے کیونکہ میں نے اللہ کو یاد رکھا اور اللہ مجھے اس کی زیادہ توفیق دے. بہت شکریہ, تھینک یو. چلیے روحی بہن اگر آپ کی اجازت ہو پروگرام ختم کر لیں, دوسری بات کریں گے. جی بہت شکریہ, تھینک یو. شکریہ بہت.